राब्ता न्यूज करेंगे बात पूरी सच्चाई के साथ। आदाब नाजरीन, राब्ता न्यूज में आप सभी का खैर मकदम है। पेश करते हैं राब्ता न्यूज पर आज की खुसूसी और खास खबर। यूं तो नाजरीन को पता ही होगा कि महाराष्ट्र रियासत में इलेक्शन हुए जिसमें किसी की जीत हुई तो किसी की हार हुई, लेकिन इस बार इलेक्शन के नताइज उम्मीद से कुछ उल्टे ही देखने को मिले। मुसलमानों ने यहां पर जमकर नारे बुलंद करते हुए इलेक्शन का प्रचार किया, रैलीज भी निकाली, पैदल यात्रा की, घर घर जाकर वोट्स मांगे, लेकिन एकनाथ शिंदे हुकूमत की तरफ से लाई गई 5 स्कीम्स ने महायुति की कामयाबी में अहम किरदार अदा किया। जी हां, महाराष्ट्र के असेंबली इंतखाबात में महायुति ने बड़ी कामयाबी हासिल की है। उन्होंने तमाम एग्जिट पोल्स के नताइज को मुस्तरद करते हुए भारी जीत हासिल की, क्योंकि महाराष्ट्र रियासत की अवाम ने वजीर आला लाडली बहन योजना को जबरदस्त रद्द अमल दिया। बीजेपी ने तीसरी मर्तबा 100 के जबरदस्त नंबर को पार किया और महायुति ने 236 सीटों पर कामयाबी हासिल की। और महायुति की जबरदस्त बरतरी पर संजय राउत ने सख्त एतराज जाहिर किया। उन्होंने कहा कि ये अवाम का फैसला नहीं हो सकता, ये एक बड़ा झटका और साजिश है। यहाँ पर दिलचस्प और सोचने वाली बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने लगातार तीसरी बार 100 का हिंसा पार कर दिया, जबकि महाविकास अघाड़ी सिर्फ 29 सीटों तक ही पहुंच पाई। लिहाजा अब बीजेपी पार्टी ने वजीर आला का बड़ा ओहदा अपने पास रखने का इरादा किया है और वजीर आला बीजेपी पार्टी से होगा। साथ ही तीनों जमातों के आला रहनुमा इसी हुकूमत में अहम ओहदों पर फायज होंगे। इसी के साथ ही बता दिया जाए कि महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात में कई सारे मारूफ मुस्लिम लीडरान को भी शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिनमें एनसीपी के सीनियर लीडर नवाब मलिक, कांग्रेस के तजुर्बेकार रहनुमा आरिफ नसीम खान के नाम सबसे ऊपर आते हैं। बता दें कि नवाब मलिक, जो कि महाराष्ट्र रियासत में बड़ा ही अहम मुकाम रखते हैं, इस बार समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर से हार गए और दूसरी तरफ आरिफ नसीम खान को शिंदे ग्रुप के उम्मीदवार के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसी के साथ ही महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात में 10 मुस्लिम उम्मीदवारों ने बड़े ही अच्छे अंदाज में जीत के ढोल बजाए और कामयाबी हासिल की। जी हां, महाराष्ट्र के असेंबली इंतखाबात में इस बार 10 मुस्लिम उम्मीदवारों ने शानदार फतेह हासिल की, जो कि रियासत में अक़लियतों की सियासी हैसियत के हवाले से बड़ी पेशरफ्त है। ये जीत न सिर्फ अक़लियतों की सियासी बेदारी की अहमियत को उजागर करती है, बल्कि मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से अक़लियती वोट बैंक पर बढ़ते इन्हिसार और पकड़ को भी पेश करती है। हाँ, नाजरीन को बता दें कि नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी से सना मलिक ने अणुशक्ति नगर में 3378 मार्जिन वोट से कामयाबी हासिल की है, जबकि कांग्रेस के उम्मीदवार अकोला वेस्ट से साजिद खान पठान ने 1283 मार्जिन वोट से, कांग्रेस उम्मीदवार असलम शेख ने मलाड वेस्ट से 6227 मार्जिन वोट से और कांग्रेस उम्मीदवार अमीन पटेल मुंबादेवी से 34884 मार्जिन वोट से अपनी शानदार कामयाबी को सियासी तारीख के पन्नों में दर्ज करवाया है। इसी के साथ ही एआईएमआईएम पार्टी उम्मीदवार मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल साहब ने मालेगांव सेंट्रल में 75 मार्जिन वोट्स के साथ कामयाबी हासिल की। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी एनसीपी के उम्मीदवार मुशर्रफ हसन ने कगाल से 11581 मार्जिन वोट से अपनी जीत दर्ज करवाई। साथ ही एसपी के उम्मीदवार रईस शेख ने भिवंडी ईस्ट से 52,015 मार्जिन वोट से, एसपी पार्टी के अबू आसिम आजमी ने मनखूद शिवाजी नगर से 12,753 मार्जिन वोट से, एसएस उम्मीदवार अब्दुल सत्तार ने सिल्लौर से 2,420 मार्जिन वोट से बेहतरीन कामयाबी हासिल की है। जबकि यूबीटी हारून खान ने वर्सोवा में 1600 मार्जिन वोट से कामयाबी हासिल करके शानदार अंदाज में जीत हासिल की है। नाजरीन को आगाह करा दिया जाए कि महाराष्ट्र असेंबली इलेक्शन 2024 में शिवसेना के सरबराह उद्धव ठाकरे को बड़ी करारी हार का सामना करना पड़ा, जिसके बाद वो बौखलाए हुए दिखाई दिए और प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मैंने ये नहीं सोचा था कि महाराष्ट्र मेरे साथ ये सुलूक करेगा। अगर लोग इस नतीजे को मान लेते हैं तो कोई बात नहीं, और अगर नहीं मानते हैं तो मैं उनके साथ मिलकर इस नताइज के खिलाफ लड़ूंगा। उद्धव ठाकरे ने कहा कि ये नतीजा मुकम्मल तौर पर गैर मुतवक्को और नाकाबिले फ़हम है। यह आखिर कैसे हुआ, ये सवाल हर किसी के जहन में उठता है। फिर भी मैं जीतने वाले उम्मीदवारों को मुबारकबाद देता हूँ, साथ ही उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने पूरी ईमानदारी के साथ महाविकास अघाड़ी को अपने वोट्स दिए।
انہوں نے مزید کہا کہ جو نتیجہ ہمارے سامنے آیا ہے یہ قابل قبول نہیں ہے۔ مجموعی اعداد و شمار کو دیکھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ اس حکومت کو منظوری کے لیے اجلاس میں بل پیش کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، گویا اپوزیشن اب دمدار نہیں ہوگی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ 1.5 سال پہلے بی جے پی صدر JP نڈا نے کہا تھا کہ ایک پارٹی ایک ملک، گویا ان کا یہ کہنا اس تصویر کو اب صاف طور پر واضح کر دیتا ہے۔ مزید ادھو ٹھاکرے نے کہا کہ اگر یہ نتیجہ ہم نزدیک سے دیکھیں تو بتا دوں کہ ہم نے پوری ریاست بھر میں کئی ساری میٹنگز کی، پوری ریاست کا سفر کیا، ہر جگہ پر گئے، لوگوں کو ووٹس دینے کو لے کر ان کی ذمہ داریوں کو انہیں یاد دلایا۔ تو پھر لوگوں نے مہایوتی کو کیوں ووٹس دیے؟ کیا انہیں اس لیے ووٹس دیے گئے کہ سویابین کی قیمت نہیں مل رہی تھی، یا پھر اس لیے کہ مہاراشٹر کی صنعتیں گجرات میں چلی گئیں؟ یہ نتیجہ بڑا ہی مایوس کن ہے اور اس کے پیچھے کا راز چند دنوں میں ڈھونڈنا پڑے گا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ جیت EVM کا نتیجہ ہے۔ پھر بھی اگر مہاراشٹر کے لوگ اس نتیجے کو مان لیتے ہیں تو کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر لوگ اس نتیجے کو نہیں مانتے ہیں تو پھر ہم مہاراشٹر کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اپنے مہاراشٹر کے لیے لڑیں گے، چاہے کوئی کچھ بھی کہے۔ لہٰذا ناظرین، یہاں پر کہا جا سکتا ہے کہ ان نتائج سے معلوم ہوتا ہے کہ غیر مسلمز کی رائے متحد رہی۔ اسی کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ یووا ورک ٹریننگ اسکیم انٹرنشپ اسکیم کا شنڈے حکومت نے اعلان کیا، اس کا بھی عوام پر کافی اثر پڑا۔ بتا دیا جائے کہ یہ اسکیم کے مقصد کے لیے بجٹ میں 5,500 کروڑ روپے فراہم کیے گئے۔ یہ اسکیم میں بے روزگار نوجوانوں کو کمپنیز میں ملازمت دی گئی۔ 12ویں پاس امیدوار کو 6,000 ماہانہ، ITI امیدوار کو 8,000 اور گریجویٹس امیدوار کو 10,000 روپے دیے گئے۔ لہٰذا اس منصوبے سے مہایوتی کو کافی فائدہ پہنچا۔ لہٰذا اسی لیے غیر مسلم کی رائے یہاں پر مضبوط ہو گئی۔ بی جے پی اور شنڈے کی شیو سینا یہ پیغام دینے میں کامیاب رہی کہ مہا وکاس اگاڑی مسلم حامی ہے، بلکہ مسلمان اراکین کی تعداد کم ہو گئی۔ اس مرتبہ مسلم اراکین اسمبلی میں حسن مشرف، ثنا ملک، عبدالستار شیو سینا، شنڈے، ہارون شیو سینا، ادھو گروپ، مفتی اسماعیل MIM، امین پٹیل، اسلم شیخ کانگریس، ابو عاصم اعظمی رئیس شیخ SP شامل ہیں۔ جبکہ کانگریس کے امیدوار عارف نسیم خان ہار گئے۔ حیرت انگیز طور پر شیو سینا ادھو کے امیدوار ہارون خان شمالی ممبئی سے ورسووا حلقے سے جیت گئے۔ اسی کے ساتھ ہی ناظرین کو بتا دیا جائے کہ اورنگ آباد اسمبلی کے تینوں حلقوں کے بھی نتائج کا اعلان کیا گیا ہے، جس کے مطابق اورنگ آباد مشرق سے BJP کے امیدوار اتل ساوے، اورنگ آباد سینٹرل سے شیو سینا شنڈے کے پردیپ جیسوال اور اورنگ آباد مغرب سے شیو سینا شنڈے کے سنجے شرساٹ نے جیت حاصل کی ہے۔ جی ہاں، بتا دیا جائے کہ اورنگ آباد مشرقی اسمبلی حلقہ وہ حلقہ ہے جس کی طرف نہ صرف پورے اورنگ آباد بلکہ پورے مہاراشٹر نے اپنی نظر جمائی ہوئی تھی۔ توقع کے مطابق یہاں پر AIMIM کے امتیاز جلیل اور BJP کے اتل ساوے میں سخت مقابلہ ہوا، لیکن غیر متوقع طور پر نتیجہ اتل ساوے کے حق میں چلا گیا۔ بتا دیا جائے کہ اورنگ آباد مشرقی حلقے سے اتل ساوے 2,161 ووٹ کی اکثریت سے کامیابی حاصل کر پائے، جبکہ پہلے راؤنڈ سے 20ویں راؤنڈ تک AIMIM کے امتیاز جلیل اپنی سبقت بنائے رکھنے میں کامیاب رہے، لیکن آخری 4 راؤنڈ میں ان کی سبقت کم ہوتی چلی گئی اور پھر اچانک 21ویں راؤنڈ سے اتل ساوے نے اپنی بڑھت حاصل کرنی شروع کر دی، جبکہ 12ویں راؤنڈ میں امتیاز جلیل کو 70,884 ووٹس اور اتل ساوے کو 26,196 ووٹس ملے تھے، جس کے مطابق امتیاز جلیل کو 44,686 کی سبقت حاصل ہوئی تھی۔ لیکن 21ویں راؤنڈ سے اتل ساوے کو بڑھت ملتی چلی گئی، جبکہ 20ویں راؤنڈ تک امتیاز جلیل کی سبقت برقرار رہنے پر AIMIM کے کارکنان بڑی تعداد میں SF کے کاؤنٹنگ سینٹر کے میدان میں آتش بازی اور نعرے بازی کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ لیکن 24ویں آخری راؤنڈ میں اتل ساوے کو جملہ 93,274 اور امتیاز جلیل کو 91,113 ووٹ حاصل ہوئے، جس کے بعد الیکشن ریٹرننگ آفیسر نے ساوے کی جیت کا اعلان کر دیا۔ شکست و فتح نصیبوں سے ہے ولے اے میر، مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا اورنگ آباد سے۔ اس شعر کو بڑے ہی دلچسپ انداز سے سرچ کر دکھایا AIMIM پارٹی کے چہیتے امیدوار جناب امتیاز جلیل صاحب اور ناصر صدیقی نے۔ بڑے ہی کڑے انداز میں ٹکر دینے کے باوجود بھی AIMIM پارٹی امیدوار امتیاز جلیل کو شکست دیکھنی پڑی۔ اس کے بعد ان کے صاحبزادے نے بڑے ہی افسوس کے ساتھ ان کی ہار کا اعلان کرتے ہوئے اس کے پیچھے کی وجہ کو بتاتے ہوئے افسوس کا اظہار کیا۔
امتیاز جلیل کی اس کراری ہار کے بعد ان کے چاہنے والوں کو بڑی تکلیف پہنچی اور کئی تکلیف دہ دلوں سے آہ بھی نکلتے ہوئے سنائی دی، جیسے کہ خوشبو پھر چھین لی گئی پھولوں کی بہاروں سے، اورنگ آباد کا شیر دو بار ہارا ہے اپنے ہی غداروں سے۔ ساتھ ہی ناظرین کو اب یہ بتا دیا جائے کہ اورنگ آباد مشرقی حلقے کے 28 امیدواروں میں سے پارٹی امیدواروں سے قطع نظر 15 مسلم آزاد امیدواروں نے جملہ 14,959 ووٹ حاصل کیے۔ اسی طرح اورنگ آباد سینٹرل حلقے سے پردیپ جیسوال اور AIMIM کے ناصر صدیقی کے بیچ کانٹے کی ٹکر رہی۔ آخری راؤنڈ میں پردیپ جیسوال نے 85,459 ووٹ حاصل کر کے ناصر صدیقی کو 8,110 ووٹوں سے ہرا دیا۔ اسی طرح سے اورنگ آباد مغربی حلقہ سے شیو سینا شندے کے امیدوار سنجے شرساٹ نے 1,22,498 ووٹ حاصل کر کے اپنے قریبی حریف شیو سینا ادھو ٹھاکرے کے راجو شندے کو 16,357 ووٹوں سے شکست دے دی ہے۔ مہاراشٹر میں اپنی زبردست جیت کو حاصل کرنے کے بعد مہاراشٹر BJP کینڈیڈیٹ کچھ میٹھا ہو جائے کہتے ہوئے جلیبی تلتے ہوئے خوشی اور مسرت کا اظہار کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ لہٰذا مہاراشٹر اسمبلی الیکشن 2024 کے یہ حیران کن نتائج دیکھنے کے بعد اب آگے یہ دیکھنا باقی رہ گیا ہے کہ مہاراشٹر میں زیادہ سیٹوں پر اپنا قبضہ جماتے ہوئے جیت حاصل کرنے والی BJP حکومت اب کیا کیا کرے گی اور کس کس کو اعلیٰ عہدوں پر فائز کرتے ہوئے ہندوستان کی عوام پر کیا کیا قوانین کو لاگو کرتے ہوئے سبھی کی نیندیں اڑا دے گی، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اسی طرح کی تیز تازہ ترین اور لگاتار خبروں کی جانکاری حاصل کرنے کے لیے رابطہ نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں۔